अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं आईना और मैं हूं मोहम्मद ताहिर। मुबारक हो, मीर जुल्फ़िकार साहब दुनिया में तशरीफ़ ला चुके हैं। बिलावल भुट्टो साहब मामू बन चुके हैं तीसरी बार और आसिफ अली ज़रदारी साहब नाना बन चुके हैं। ये ख़बर हमें दे रहे थे सिंध के वज़ीर आला मुराद अली शाह साहब आज अवामी मंसूबों के मुख्तलिफ़ इफ्तिताही प्रोग्रामों में, और इस तरह वो मुट्ठी चापी कर रहे थे पीपल्स पार्टी की आला तरीन क़यादत की कि जब मुल्क में 26वीं आइनी तरमीम मंजूर हो रही थी तो जनाब मीर जुल्फ़िकार साहब दुनिया में तशरीफ़ ला रहे थे। मुराद अली शाह साहब को ये बताना चाहिए कि उनकी वज़ारत आला के इस दौर में और पिछले दौर में सिंध हुकूमत ने कैसे काम किया। CMIT की वो रिपोर्टें जो हमें बताती है कि सिंध भर में किस तरह स्टेट लैंड को बेचा गया है और अनवर मजीद का जो सिस्टम है, एजी सिस्टम, वो किस तरह यहाँ पर काम करता है। सिंध की तमाम वजारतों में जो घपले हैं और जो फ्रॉड चल रहे हैं उसका क्या हाल है। हमें बताना चाहिए था कि मुख्तलिफ़ वजारतों के बजट के साथ क्या सलूक होता है। रेवेन्यू की वो वजारत जो तवील अरसे से वो चलाते रहे हैं, वह इतने सारे घपलों की खबरें क्यों हैं। CMIT की वो रिपोर्ट जो उनकी बेस पर पड़ी है उस पर वो दस्तखत क्यों नहीं कर रहे। और इसी तरह के और बेशुमार मसाइल है सिंध में, अवामी मंसूबों में घपले, मुख्तलिफ़ वजारतों के मुख्तलिफ़ मंसूबों में मुख्तलिफ़ किस्म के जो फ्रॉड है, उसमें से किसी बात का जवाब देने के बजाय या अपने ताज़ा तरीन इन मंसूबों के हवाले से ये यकीन दहानी कराने के बजाय कि इसमें अब कोई करप्शन नहीं होगी, ये मंसूबा ठीक चलेगा, अपने वक्त पर मुकम्मल होगा, मौसूफ़ हमें मीर जुल्फ़िकार के दुनिया में तशरीफ़ लाने की ख़बर बता रहे थे। गोया एक बहुत बड़ा काम हुआ है और ये सिंध की कोई आला तरीन कारकर्दगी है। पीपल्स पार्टी के अंदर इस वक्त एक हड़बोंग मची हुई है। तमाम वज़रा अपनी अपनी वजारतों से इस तरह का सलूक कर रहे हैं जैसे फ़ाते मफतूआ ज़मीनों के साथ करते हैं। यूँ लगता है कि जैसे ये आखिरी बारी है और इसको पूरी तरह खेल लिया जाए, और यूँ भी लगता है कि जैसे ये समझते हैं कि किसी भी तरह की गिरफ्त में नहीं आ पाएंगे। अब आप देखिए कि सिंध के सूबाई वज़ीर इत्तलात शर्जील मेमन साहब ने भी आज एक मंसूबा बताया है कि कराची में डबल डेकर गाड़ियाँ चलेंगी। कराची का पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर आप देख लें, जिस पूरी तरह ये इंफ्रास्ट्रक्चर तबाह हुआ है उसमें ये मुमकिन ही नहीं है। पिंक बसेस जिसके बारे में बहुत दावे किए जा रहे हैं, ये एक नाकाम मंसूबा साबित हुआ है और इसमें जो ख़वातीन सफ़र कर रही है वो बेपनाह शिकायतें कर रही है। फिर इसके अंदर भी बहुत सारे घपले हैं, वो किसी मौके पर मैं आपसे एक अलग प्रोग्राम में पेश करूंगा कि वो क्या घपले हैं। लेकिन शर्जील मेमन साहब भी मुख्तलिफ मंसूबे बनाकर जो हाथ साफ करने आए हैं उसका कोई मौका ज़ाया नहीं करते। शर्जील मेमन पीपल्स पार्टी की आला तरीन क़यादत में एक इंतहाई मशकूक वज़ीर बन चुके हैं और हालिया दिनों में जो सानिया कारसाज के हवाले से एक जलसा हैदराबाद में रखा गया था उसमें एक बड़ी अवामी क़ुव्वत का मुज़ाहिरा करना मकसूद था, इसीलिए उसे सिंध की बड़े बाईपास के करीब रखा गया था ताकि तमाम हाईवेज़ वहाँ पर मिलती हों। हट्टी बाईपास पर ये जलसा रखा गया था और फरियाल तालपुर साहिबा ने तमाम अरकान सूबाई असम्बली को और पीपल्स पार्टी के अहम तरीन लीडर्स को ये कहा था कि जो लोग इस जलसे में अगर पब्लिक लेकर नहीं आते वो हमारे पास टिकट लेने के लिए ना आए। मगर इसके बावजूद जो हट्टी बाईपास पर ये जलसागाह थी उसको भरा नहीं जा सका। आधी जलसागाह को तो इन्होंने छेड़ा ही नहीं, आधे हिस्से पर जलसागाह बनाई गई और उसमें भी एक अंदाजे के मुताबिक 15 से 20 हज़ार लोगों ने शिरकत की, जबकि सांगर, बदीन, टंडो मोहम्मद ख़ान, मीरपुर ख़ास, टंडो अलायार, थरपारकर और नवाब शाह से लोग लाए गए थे, मगर वो इतनी महदूद तादाद में थे कि कोई बड़ा मजमा ये न पैदा कर सके।
اور جو سب سے بڑا مسئلہ رہا جس پر ان دنوں پیپلز پارٹی کی اعلیٰ قیادت تک شکایتیں گئی ہے وہ یہ کہ یہاں پر جام خان شورو اور شرجیل میمن کے درمیان کافی سارے تنازعات ہوئے۔ حیدرآباد کے جو اصل اسٹیک ہولڈر ہیں وہ جام خان شورو ہیں، لیکن شرجیل میمن صاحب نے وہاں مداخلت کی اور جام خان شورو کے لیے مشکلات پیدا کی۔ حیدرآباد کے جو میئر ہیں وہ جام خان شورو کے بھائی کاشف شورو ہیں۔ اگر آپ حیدرآباد کے سیاسی رجحانات کی ایک تقسیم اس کی ڈیموگرافی سے کرنا چاہیں تو جو دہی ہے حیدرآباد کا علاقہ اس پر پی پی کے ایلیمنٹ ہے کہ وہاں ان کی اکثریت ہے، جبکہ شہری جو علاقہ ہے حیدرآباد کا وہ پی ٹی آئی کے ہاتھ میں ہے۔ پی ٹی آئی کی پوری گرفت مضبوط ہو چکی ہے وہاں پر۔ لطیف آباد میں تحریک انصاف کی حمایت ہے، پھر جماعت اسلامی کی ہے اور بلا شبہ تحریک لبیک کا بھی وہاں وجود ہے، جبکہ قاسم آباد کا جو شہری علاقہ ہے وہ این ٹی پی پی ہے مکمل، اور دہی میں جام خان شورو جیتتا ہے۔ جام خان شورو کو عام طور پر حیدرآباد میں پیپلز پارٹی کی طرف سے کھلا موقع دیا جاتا ہے، مگر اس دفعہ یہ ہوا کہ شرجیل میمن نے مختلف پینافلکس اور بینرز لگائے۔ اس کے علاوہ جو جام خان شورو کے لیے مشکلات پیدا کرنے کی کوشش کی، پھر آپ کو پتہ ہی ہے کہ قادر مکسی نے وہاں اسٹرائک کی کال دے دی۔ پیپلز پارٹی کے کچھ حلقوں میں یہ رائے موجود ہے کہ یہ سارا کھیل شرجیل میمن کا کھیلا ہوا تھا اور وہ یہ چاہ رہے تھے کہ اس سے ایک تنازع پیدا ہوگا اور پھر وہ اس مسئلے کو حل کرائیں گے، جیسا کہ وہ چلے بھی گئے پھر قادر مکسی صاحب کو منانے کے لیے، اور قادر مکسی صاحب ان سے مان بھی گئے۔ تو پیپلز پارٹی کے کچھ حلقوں میں یہ کہا جاتا ہے کہ یہ خود شرجیل میمن کا کھیل تھا تاکہ وہ اپنی ایک اہمیت کو اجاگر کر سکے اور ایک ٹربل شوٹر کے طور پر ان کی چھوی بن سکے پیپلز پارٹی کی اعلیٰ ترین قیادت میں۔ لیکن یہ ایک مسئلے کا حصہ بن گیا کیونکہ پیپلز پارٹی کی قیادت کے پیش نظر یہ تھا کہ مکسی سے کوئی رابطہ نہیں کرنا ہے، لیکن بہرحال چونکہ یہ بحران پیدا ہی انہوں نے کیا تھا تو یہ چلے گئے۔ اس بات پر ایک ناراضگی ہے، اور فریال تالپور صاحبہ اس بات سے بھی ناراض ہے کہ یہ جلسہ ایک طرح سے فلاپ ثابت ہوا۔ عوامی گرم جوشی نہیں تھی، احساس شرکت نہیں تھا پیپلز پارٹی میں، اور جو ورکرز تھے وہ تو سرے سے متوجہ ہی نہیں ہوئے، یہاں تک کہ حیدرآباد کی جو ضلعی قیادت تھی وہ بھی خاموش رہی، بڑی سطح پر کوئی شریک نہیں ہو سکا، اور اسٹیج پر بھی کسی کو موقع نہیں دیا گیا جان بوجھ کر، اسی لیے کہ یہ ناکام جلسہ تھا۔ میں نے حیدرآباد کے جلسے کا تذکرہ صرف اس لیے کیا ہے کہ شرجیل میمن صاحب کے حوالے سے جو رائے پائی جاتی ہے پیپلز پارٹی کے حلقوں میں وہ آپ کے سامنے تفصیل سے پیش کر سکوں۔ اصل میں قصہ یہ ہے کہ شرجیل میمن صاحب کا انحصار پیپلز پارٹی کی قیادت پر نہیں ہے، ان کے روابط پراسرار بتائے جاتے ہیں اور ان کے اہداف بھی پراسرار بتائے جاتے ہیں۔ ماضی کے جھڑوکوں میں جھانکیے، آپ کو اچھی طرح یاد ہوگا کہ جب ڈاکٹر ذوالفقار مرزا والا مسئلہ پیدا ہوا تھا تو شرجیل میمن صاحب ذوالفقار مرزا کے ساتھ تھے، اور وہ جب دبئی تشریف لے گئے تھے ذوالفقار مرزا یہاں حالات خراب ہونے کے ساتھ، تو شرجیل میمن بھی دبئی میں ان کے ہمراہ تھے، اور یہ ویڈیو موجود ہے۔ یہ سارا کھیل جو تھا وہ کچھ لوگ کھیل رہے تھے اور یہ کٹھ پتلی بنے تھے۔ تو بہرحال شرجیل میمن صاحب کے کچھ مشکوک روابط ہیں۔ اچھا، اب بنیادی مسئلہ یہ ہے کہ یہ جو اعلیٰ ترین پیپلز پارٹی کی قیادت ہے وہ خود اسٹیبلشمنٹ کی نوکری کر رہی ہے اور اسٹیبلشمنٹ کی مرضی اور ڈھب سے ہر کام کرنے کی کوشش کرتی ہے، لیکن قیادت کا بڑا مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ جو کام وہ کرتے ہیں اور طاقت کے جو اصل مراکز ہیں ان سے وہ خود ہی مربوط رہنا چاہتے ہیں، وہ نہیں چاہتے کہ ان کی ماتحت قیادت اس طرح کے روابط پیدا کرے۔ اس کا سبب یہ ہوتا ہے کہ جب طاقت کے مراکز کے ساتھ دوسری ایک قیادتیں جڑنا شروع ہوتی ہے تو جو مرکزیت ان کی ہے وہ متاثر ہوتی ہے اور ان کا انحصار اپنی اعلیٰ ترین قیادت پر نہیں رہتا۔ اس کی فٹ ایگزامپل جو ہے وہ شرجیل میمن صاحب ہیں۔ شرجیل میمن صاحب نے بہت زیادہ پاؤں پھیلا لی ہے سندھ بھر میں، اور تو وہ ہر طرح کی طاقت کو جمع کر رہے ہیں، ایک روابط کی سطح پر طاقت اور ایک پیسوں کی شکل میں جو طاقت حاصل کی جاتی ہے۔ انہوں نے وزیر اطلاعات ہوتے ہوئے 3-4 چینلز اپنے بنا لیے ہیں، ایک طرف وہ وزیر اطلاعات ہے اور دوسری طرف وہ وزارت اطلاعات کا
بیشتر جو بجٹ ہے وہ خود ہی ہڑپ کر جاتے ہیں۔ یہ ایک بڑا مسئلہ ہے کہ انٹرسٹ بھی کلیش ہو رہے ہیں یہاں پر۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک وزیر اطلاعات اپنے چینل چلا رہا ہو اور وہ اس چینل سے کمائی کر رہا ہو، وہ اپنی ہی وزارت کا سارا بجٹ اپنے ہی چینلز کو بانٹ رہا ہو۔ ان کے جو 2-3 چینلز ہیں وہ سندھ میں انفارمیشن کے بجٹ کا بڑا حصہ ہڑپ کرتے ہیں۔ صرف آپ اگر ایک چینل ان کا ہے 365، جس کو خود پیپلز پارٹی کے حلقوں میں 420 کہا جاتا ہے، اور انفارمیشن کے ایک آفیسر مجھے بتا رہے تھے کہ ہم کوڈ ورڈز میں اس کو 420 چینل کہتے ہیں۔ 365 جو چینل ہے اس کو اس انفارمیشن کے افسر کے بقول 364 لوگ بھی نہیں دیکھتے۔ وہ چینل جو ہے وہ صرف اگست میں انفارمیشن سے 5 کروڑ 90 لاکھ کا بجٹ ہڑپ کر چکا ہے۔ یعنی وزیر اطلاعات شرجیل میمن صاحب نے ایک ہاتھ سے انفارمیشن کا بجٹ بنایا اور دوسرے ہاتھ سے وہ بجٹ اپنے ہی چینلز میں دے دیا، یعنی اپنے ہی ہاتھ میں دوسرے ہاتھ سے وہ سمیٹ لیا۔ اس معاملے میں جو سب سے بدترین کردار ادا کر رہے ہیں انفارمیشن کے وہ افسران جو دراصل شرجیل میمن کے ساتھ پارٹنر ان کرائم ہیں، ان میں لوگ ذکر کرتے ہیں کہ یوسف کابورو صاحب اور سارنگ چانڈیو صاحب ہے۔ یہ وہ افسران ہیں جو ماضی میں 5 ارب کے نیب کے کیس میں شرجیل میمن کے ساتھ شریک جرم رہے تھے۔ پھر یہ معاملہ نیب میں جب یہ سیاسی معاملات ہوئے تو انہوں نے نیب نے جب ایک ریلیکسیشن دی تھی پیپلز پارٹی کو اور پی ایم این این کو، اور ان کے مقدمات سنبھالے جا رہے تھے اعلیٰ ترین سطح سے، ملک کی جو اعلیٰ ترین سطح ہے، اسٹیبلشمنٹ کی جو اعلیٰ ترین سطح ہے، وہاں سے جب یہ کہا گیا کہ ان سارے معاملات کو، ان سارے بکھیروں کو سمیٹ لیں، کیونکہ ظاہر ہے عمران خان کے خلاف انہی لوگوں سے کام لینا ہے، تو یہ سارا دباؤ ان سے ختم کیا جا رہا تھا۔ اور اسٹیبلشمنٹ کے بعض حصے وہ ہیں جو پیپلز پارٹی کے ساتھ ان کھیلوں میں سندھ میں شریک بھی ہو گئے تھے۔ تو بہرحال یہاں پھر وہ کیس جو نیب کا تھا اس کو سمیٹ لیا گیا، بہت خاموشی سے اس کو مینیج کر لیا گیا۔ اس کی فائلیں میرے پاس موجود ہے، اس کی تفصیلات میرے پاس موجود ہے، اور وہ بچ نہیں سکتے اس کیس سے، لیکن ظاہر ہے نیب میں اس کو مینیج کر لیا گیا۔ اب یہ بتایا جا رہا ہے، اور جو تفصیلات میرے پاس ہے، کہ کئی چینلز ایسے ہیں سندھ گورنمنٹ کے جو پیپلز پارٹی ہی چلا رہی ہے۔ مثلا ایک چینل علی حسن زرداری کے پاس ہے، اسی طرح جو ہے وہ اب تو یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ محسن نقوی کا جو سٹی 21 ہے یا کراچی میں جو چل رہا ہے، اس کو بھی اوپر سے کوشش کی جا رہی ہے کہ مینیج کر کے علی حسن زرداری کو دلوا دیا جائے، تاکہ تمام جو سندھ کا انفارمیشن کا بجٹ ہے وہ اپنے ہی ہاتھوں میں رہے۔ اور یہ کوشش بڑے اعلیٰ پیمانے پر ہو رہی ہے، مگر شرجیل میمن جو وزیر اطلاعات ہوتے ہوئے اپنے چینل چلا رہے ہیں اور اپنے چینلز میں ہی وہ سارا بزنس سمیٹ رہے ہیں، اس پر ابھی تک کوئی سنجیدگی سے غور نہیں کیا جا رہا۔ آخر ایک شخص وزیر اطلاعات ہوتے ہوئے چینل کیسے چلا سکتا ہے، اور اگر یہ چینل چلا رہا ہے تو وہ وزیر اطلاعات کیسے رہ سکتا ہے؟ پیپلز پارٹی کی اعلیٰ قیادت تک اب یہ باتیں بھی جا رہی ہے، اور اس کا سبب یہ ہے کہ ان چینلز کے ذریعے بنیادی طور پر شرجیل میمن صاحب جو روابط بنا رہے ہیں وہ اسٹیبلشمنٹ کے ان اعلیٰ حلقوں کے ساتھ بنا رہے ہیں جو بنیادی طور پر ایک ایجنڈا سیٹنگ کرتے ہیں، اور انہیں اس کے لیے چینلز کی ضرورت ہوتی ہے۔ اگرچہ چینلز اب کوئی دیکھتا نہیں ہے، لیکن پھر بھی ان چینلز پر ایک مضبوط کنٹرول اور گرفت رکھی جاتی ہے۔ پیپلز پارٹی کے بہت ہی مخصوص حلقوں میں اس پر غور ہو رہا ہے کہ 365 میں جس قسم کے اینکرز مدعو کیے گئے ہیں وہ سارے دراصل بدنام ہیں انہی روابط کے حوالے سے۔ تو شرجیل میمن بھی اپنے کھیل کو جو کھیل رہے ہیں وہ اسی سطح پر کھیل رہے ہیں۔ بلال بھٹو صاحب اس بات کو پسند نہیں کرتے کہ اسٹیبلشمنٹ کے کسی بھی ایجنڈے کی توک ٹو ان کے وزراء کریں، کیونکہ وہ یہ چاہتے ہیں کہ یہ کھیل صرف زرداری اور ان کی سطح پر ہی کھیلا جائے۔ آپ کو اچھی طرح یاد ہوگا کہ ابھی کچھ عرصے پہلے عمران خان کے خلاف بہت زیادہ بیانات دیتے تھے شرجیل میمن صاحب، ہر پریس کانفرنس میں ان کا تذکرہ کرتے تھے، اور یہ ظاہر ہے کہ مخصوص حلقوں کا ایجنڈا تھا، اس میں اپنی پسندیدگی اور اپنے متعلق ایک گنجائش پیدا کرنے کے لیے وہ یہ کام کیا کرتے تھے، جیسا کہ ان کے چینل میں کام کرنے والے اینکرز کرتے ہیں۔ وہی اینکر جب اپنے نجی میڈیا کو چلاتے ہیں تو وہاں کرتے ہیں، مخصوص قسم کے میسیجز جاری کرتے ہیں، تو یہ کام وہ بھی کر
रहे थे। इस पर बिलावल भुट्टो साहब ने एक मीटिंग में डिस्प्लेजर शो किया और कहा कि ये जो मामलात है ये फेडरल सतह के हैं और इसको हम अपनी सतह पर देख लेंगे, सूबाई वुज़रा इस किस्म के बयानात देने से गुरेज करें। तो ये सोच पीपल्स पार्टी की आला क़यादत में मौजूद रहती है कि अगर इस्टेब्लिशमेंट से कोई मामला तय करना है तो वो हम ही करेंगे, आप कौन होते हैं, आपको तो सिर्फ हमारे ऑर्डर्स फॉलो करने हैं। बहरहाल इसी तनाजुर में पीपल्स पार्टी की आला तरीन क़यादत सिंध के अंदर हुकूमत करने वाले वुज़रा को दो ज़ुमरों में लेती है। एक तो वो उनके पसंदीदा लोग हैं जो एक तरह से ज़रदारी ख़ानदान के इंतहाई वफ़ादार हैं और ज़रदारी ख़ानदान की वफ़ादारी के साथ वो हर काम करते हैं और उनके पेश नज़र इस्टेब्लिशमेंट की रजामंदी नहीं होती, मसलन अली हसन ज़रदारी या ज़िया लंजार। दूसरा ज़ुमरा उन लोगों का है कि जो इस्टेब्लिशमेंट में अपने रवाबित बढ़ाने की कोशिश करते हैं और वो ये समझते हैं कि इस्टेब्लिशमेंट के साथ अपने रवाबित के ज़रिए वो पीपल्स पार्टी के अंदर ज़्यादा ताकतवर रहेंगे और हुकूमत ज़्यादा मजबूती से कर सकेंगे। इसमें जो लोग शामिल किए जाते हैं उनमें ख़ुद मुराद अली शाह वज़ीर आला है और सूबाई वज़रा में एक शर्जील मेमन का नाम भी लिया जाता है, नासिर हुसैन शाह का भी नाम उसी कैटेगरी में आता है। इसीलिए पीपल्स पार्टी की आला क़यादत के पेश नज़र ये लोग अब तरजीह अव्वल की फहरिस्त में नहीं रहे। आपको अच्छी तरह याद होगा कि वज़ीर आला सिंध से सूबाई वज़ारत दाखिला ले ली गई थी और अब वहाँ पर ज़िया लंजार साहब मौजूद है। इसकी वजह यह है कि ज़िया लंजार साहब फरियाल तालपुर की मर्ज़ी और ढप से चलने वाले आदमी हैं। ज़िया लंजार मुकम्मल तौर पर फरियाल तालपुर की मुट्ठी में हैं और अमलन बिलवास्ता तौर पर ज़िया लंजार के ज़रिए वज़ारत दाखिला डॉक्टर फरियाल तालपुर साहिबा ही चलाती है। तो उनकी मुट्ठी में होने के बाइस जो मुट्ठी चापी इस्टेब्लिशमेंट से करनी होती है वो इनके ज़रिए करा दी जाती है और आपको अच्छी तरह पता है कि ताकतवर हलकों को असल जो लेना देना है वो इसी वज़ारत से होता है। तो बहरहाल ये बहुत ही बारीक खेल पीपल्स पार्टी के अंदर शुरू हो चुका है। आइनी तरमीम के झमेले में ये सारी चीज़ें पस मंज़र में चली गई थी। अब जब आइनी तरमीम मंजूर हो चुकी है और मुल्क एक नए फेज़ में दाखिल हो गया है तो पीपल्स पार्टी के अंदर ये पुरानी बहसें फिर ज़िंदा हो गई है। हैदराबाद का जलसा अगरचे आइनी तरमीम से पहले हुआ था लेकिन एक बार फिर वो पीपल्स पार्टी के आला हल्कों में मौजूद बहस है और इस वक्त फरियाल तालपुर साहिबा के हवाले से ये बात आज ही मुख्तलिफ हल्कों में गर्दिश करती रही है कि उन्होंने इस पूरे खेल का नोटिस लिया है। आइंदा व्लॉग्स में तफसील से मैं आपको बताऊंगा कि कराची की मुख्तलिफ ज़मीनों पर कैसे कब्ज़े हो रहे हैं, स्टेट लैंड पर कैसे कब्ज़े हुए हैं और एजी मजीद सिस्टम किन लोगों पर मुश्तमिल है, कैसे वो हरकत करता है, किस तरह वो ज़मीनों पर कब्ज़े करता है, स्टेट लैंड को सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसले के बावजूद किस तरह इन्होंने बेचा है और ये ज़मीनें कितनी ज़्यादा बिकी है, कितनी ज़्यादा बेची गई है। अगर उसका एक हिसाब और अंदाज़ा लगाया जाए तो हम पाकिस्तान का कितना सारा कर्ज़ा उतार सकते हैं। सिर्फ आप अगर मलीर में स्टेट लैंड जो बेची गई है उसका एक अंदाज़ा लगाए तो ये 2 लाख एकड़ है, यानी 2 लाख एकड़ स्टेट लैंड को बेच दिया है एजी मजीद सिस्टम ने। तफसील से इसका जायज़ा लेंगे, एजी मजीद सिस्टम के बारे में भी तफसील से आपको बताएंगे आइंदा दिनों में वक्फे से, क्योंकि इस दौरान कुछ और मौज़ूआत भी ज़ेर बहस रहेंगे। आज के लिए यही कुछ। मोहम्मद ताहिर को इजाज़त दीजिए। अल्लाह निगहबान।